الرحمن الرحيم إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال وينزل عليكم من السماء ماء قال علي بن أبي طلحة عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال نزل النبي صلى الله عليه وسلم حين سار إلى بدر والمشركون بينهم وبين الماء رملة دعسة وأصاب المسلمين ضعف شديد وألقى الشيطان في قلوبهم الغيظ يوسوس بينهم تزعمون أنكم أولياء الله تعالى وفيكم رسوله وقد غلبكم المشركون على الماء وأنتم تصلون مجنبين فأمطر الله عليهم مطرا شديدا اب مفسر رحمت اللہ علیہ سورۃ الانفال کی ان آیات مبارک کی تفسیر بیان فرماتے ہیں کہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے چلے بدر کی طرف اور مشرکین جو تھے وہ آپ کے اور پانی کے درمیان میں تھے یعنی مشرکین جو پانی والی جانب پہ ان کا قبضہ تھا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان میں اور وہ بین الماء رملۃ دعسۃ یعنی ریت تھی ایسی جس میں پاؤں دھنس جانے والے ہیں بعض ریتا مضبوط ہوتا ہے بعض بالکل باریک ہو تو چلنے میں پاؤں دھنس جاتے ہیں وہ اصحاب المسلمین ضعف شدید مسلمانوں کو بہت تکلیف ہوئی کہ بھئی ریت پہ چلنا بہت مشکل پانی بھی نہیں ہے وَأَلْقَى الشَّيْطَانُ فِي قُلُوبِهِمُ الْغَيْظَ اب شیطان نے ان کے دلوں میں غصہ ان کے دلوں میں وساوس ڈالنے شروع کیے کہ کیسی بات ہے تم گمان کرتے ہو ہم ایمان والے ہیں اللہ کا نبی بھی ہمارے ساتھ ہے اور ہم اولیاء اللہ ہیں اللہ کے دوست ہیں اللہ اور اللہ کے رسول کے ماننے والے ہیں لیکن حالت یہ ہے ظاہری طور پہ کہ قد غلب المشرکون علی الماء کہ مشرکین جو ہے وہ پانی بھی ان کے پاس ہے اچھا راستہ اور جگہ بھی ان کے پاس ہے اور تم لوگوں کے پاس نہ پانی ہے یہ حالت ہے کہ حالت جنابت میں اور حالت حدث میں تم لوگ نمازیں پڑھ رہے ہو تو شیطان نے یہ وساوس ڈالے دل فامطر اللہ علیہم مطرا شدیدا اللہ تبارک و تعالی نے اپنے رحمت سے بہت ہی زور کی بارش برسا دی وشرب المسلمون وتطهروا وذهب الله عنهم رجس الشيطان وصبتت الرمل حين اصابه المطر ومشى الناس عليه والدواب فصاروا الى القوم اب اللہ تبارک و تعالی نے اتنا پانی برسا دیا کہ ماشاءاللہ مسلمانوں نے پانی پیا بھی غسل بھی کیا وَأَذْهَبَ اللَّهُ عَنْهُمُ الرِّجْسَ اور جو دلوں میں شیطان نے وساوس ڈالے تھے اللہ نے وہ بھی دور فرما دیے
اور اللہ تبارک و تعالی نے اس بارش کی وجہ سے سب اتر رمل اور ریت جو تھی وہ جم گئی. اب اس کے بعد جناب مسلمان جو تھے ان کا چلنا اور سواریوں کا چلنا بڑا آسان ہو گیا. بلکہ بعض روایات میں یہ آتا ہے کہ اس بارش کی وجہ سے بالکل اللہ تبارک و تعالی نے جنگ کا نقشہ ہی بدل دیا، کیونکہ پہلے مسلمان ریت میں تھے اور وہ پختہ زمین پہ تھے، اب جب بارش آ گئی تو وہ کیچڑ میں پھسلنے لگ گئے اور مسلمانوں کی زمین اور ریت جم گئی اور ان کے لیے بڑا اچھا راستہ ہو گیا. فرماتے ہیں وَسَارُوا إِلَى الْقَوْمِ وَأَمَدَ اللَّهُ نَبِيَّهُ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَالْمُؤْمِنِينَ بِأَلْفٍ مِنَ الْمَلَائِكَةِ فَكَانَ جِبْرِيلُ عَلَيْهِ السَّلَامُ فِي 500 مُجَنَّبَةٍ وَمِيكَائِيلُ فِي 500 مُجَنَّبَةٍ. اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے پیغمبر، اپنے پیارے نبی سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور مسلمانوں کی امداد کے لیے آسمان سے فرشتے بھی اتارے. اور دراصل یہ بھی اعزاز ہے اور یہ بھی اکرام ہے اور یہ بھی اظہار شان ہے اللہ کے پیغمبر کی اور صحابہ کی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے 1000 فرشتہ اتار دیا، ورنہ تو 1 فرشتہ بھی کافی ہے. اللہ نے فرشتوں کو تو ایسی قوت عطا فرمائی ہے کہ جبریل علیہ السلام اللہ کے حکم سے اپنے ایک پر پہ قرائے صدوم جو تھے وہ تو خوم الارض سے اٹھا کے آسمانوں تک لے گئے. تو یہ کافروں کا 3000 کا لشکر کیا حیثیت رکھتا تھا، لیکن 1000 ملائکہ کا اترنا جو تھا اللہ کی مدد، اللہ کی نصرت اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی جماعت صحابہ کا اکرام و اعزاز تھا اللہ کی طرف سے. حضرت جبریل علیہ السلام 500 ملائکہ ایسے جنہوں نے باقاعدہ اپنا لباس پہنا ہوا تھا، اور اسی طرح 500 کی قیادت جو ہے وہ حضرت میکائیل علیہ السلام کر رہے تھے. یہ کہتے ہیں مجنہ کہتے ہیں ڈھال، یعنی باقاعدہ اپنے ہتھیاروں کے ساتھ. وَقَذَا قَالَ لَوْ فِيَنَ ابْنِ عَبَّاسِ اِنَّ الْمُشْرِقِينَ مِنْ قُرَيْشِ نَمَّا خَرْجُوا لِيَنْصُرُ الْعِيرَ وَلِيَقَاتِلُوا أَنْحَارَ ذَرُوَ لَلْمَائِ يَوْمَ بَدَرْ. اور اسی طرح حضرت اوفی نے بھی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت نقل فرمائی ہے کہ مشرقین قریش میں سے جب نکلے تھے اپنے قافلے کی مدد کے لیے تاکہ ابو سفیان کے قافلے کی حفاظت کریں، نظروا للماء يوم بدر، اور بدر میں آ کے وہ پانی والی طرف اتر گئے. اس کے فغلب المؤمنین علی فاصحاب المؤمنین الزما فجعلوا يصلون بجنبین مهدسین. مسلمانوں کے پاس چونکہ پانی نہیں تھا، ان کو پانی کی بڑی شدید قلت کا سامنا ہو گیا کہ پینے کے لیے بھی پانی نہیں ملتا، اور حتیٰ کہ اس حال میں یہ کیفیت ہو گئی کہ وہ بیچارے جنابت کی حالت میں اور بے وضو کی حالت میں نمازیں پڑھے. حتیٰ تعاتوا ذلک فی صدورہم، پھر دل میں یہ وساوس آنے لگ گئے. فانزل اللہ من السماء ماء، اللہ تبارک و تعالی نے آسمانوں سے پانی برسایا. حتیٰ سال الوادی، وادی جو تھی ماشاء اللہ پانی کی بھر کے چل پڑی. فشرب المؤمنون ملأوا الأسقیۃ سکر و کعب، اب انہوں نے پانی بھی پیا، اپنے مشکیزے بھی بھرے، اپنے جانوروں کو بھی پلایا. واقتصروا من الجناب وجعل الله في ذلك طهورا وثبت به الاقدام، اللہ تبارک و تعالی نے اس پانی کو ان کے ظاہری پاکی کا بھی سبب بنا دیا اور زمین جم گئی تو پاؤں جمانے کا سبب بھی بنا دیا. وذلك انه كانت بينهم وبين القوم رملة فباس الله المطر عليها فضربها حتى اشتدت وثبتت عليها الاقدام. کیونکہ وہ جتنا ریتیلا علاقہ تھا اس پہ جب بارش برسی تو جم گیا ماشاء اللہ. وہی یوم بدر، وہ کہتے ہیں کہ پیاس شدید پہنچی. بل معروف ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لما سار الى بدر نظر على ادنى ماء هناك اي اول ماء وجده وتقدم اليه الحباب بن المنذر فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا المنزل الذي نزلته منزل انزلك الله اياه وليس لنا ان نجاوزه او منزل نزلته للحرب والمكيده. فقال بل منزل نزلته للحرب والمكيده. فقال يا رسول الله ان هذا ليس بمنزل
ولكن صرفنا حتى ننظر على أدنى ما إن يلي القوم ونغور ما وراه من القلب ونستقي الحياد فيقول لنا مان وليس لهم ما فصار رسول الله صلى الله عليه وسلم ففعل كذلك. لیکن مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ روایات تو ہیں, لیکن جو معروف روایات ہیں اس بارے میں وہ یہ ہے کہ جس کو علماء نے نقل فرمایا کہ جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم لما سارا الى بدر, جب آپ چلے بدر کی طرف, نظر على ادنا ما ان هناك, اتنا جرا قریب قریب پانی تھا وہی حضور اتر گئے. تو اب جب اترے تو حضور کی خدمت میں صحابی ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے, حضرت حباب ابن المنذر وہ حاضر ہوئے. انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ ھذا منزل الذي نزلته, یہ جہاں اترے ہیں آپ, انزلک اللہ, اللہ کا حکم ہے کہ یہاں اترو, پھر تو کوئی بات کرنے کی اجازت گنجائش ہی نہیں. اور اگر آپ اترے ہیں, کیونکہ حرب جو ہے وہ مکید ہے, یعنی حرب جو ہے وہ ایک دھوکہ ہے, چال ہے, اگر آپ جنگی چال کے اعتبار سے اترے ہیں تو پھر میری رائے میں یہ جگہ ٹھیک نہیں ہے, بلکہ ہمیں اور آگے جانا چاہیے تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ پانی پہ قبضہ کر سکیں. تو جب ہمارا پانی پہ قبضہ ہو جائے گا, اور یہ پیچھے جو چھوٹا سا پانی ہے یہ بھی ہمارے ہاتھ میں ہوگا, تو ہمیں پانی کی قلت نہیں ہوگی, مشرقین کو پانی کی قلت کا سامنا کرنا پڑے گا. تو حضور صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ واصحابہ وسلم تسلیما کثیرا نے حضرت حباب بن المنذر رضی اللہ تعالی عنہ کی تجویز کو قبول فرمایا, اور آپ نے فرمایا کہ چلو, اور آگے جا کے جہاں حباب بن المنذر کہتے ہیں وہیں قیام کیا. تو یہ اصول ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دنیاوی امور میں یا امور حرب میں آپ اپنے صحابہ سے مشورہ کرتے تھے. جیسے کہ مدینہ منورہ میں جب خندق کا مسئلہ ہوا تو یہ بھی حضرت سیدنا سلمان الفارسی رضی اللہ تعالی عنہ کا مشورہ تھا. حضرت اس ورنہ اس سے پہلے عرب کے لوگ نہیں جانتے تھے کہ خندق کیا ہے, عرب کے لوگوں کا کوئی تجربہ نہیں تھا کہ جنگ میں خندقیں بھی کام آتی ہیں. تو حضرت سلمان الفارسی رضی اللہ تعالی عنہ حاضر ہوئے اور انہوں نے آگے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, فارس کے علاقے میں جب دشمنوں سے جنگیں لڑی جاتی ہیں تو خندقیں کھود دی جاتی ہیں تاکہ دشمن عبور نہ کر سکے اور آدمی محفوظ ہو جاتے ہیں, تو مدینہ منورہ کی حفاظت کے لیے بھی اگر آپ حکم دیں. تو حضور نے ان کی رائے کو بھی قبول فرما لیا. تو یہ ہمیشہ بات یاد رکھیں, اور اللہ کا حکم بھی یہی تھا کہ فشاورہم فی الامر فاذا عزمت فتوکل علی اللہ, کہ میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بھی مسئلہ ہو تو صحابہ سے مشورہ کرو, اور جب ارادہ کر لو تو پھر بھروسہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پہ کرو, کیونکہ اللہ کے سوا کوئی نصرت کرنے والا نہیں. وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, مدد صرف اللہ کی ذات دے سکتی. اور اس کے بعد فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح کیا. وَفِي مَغَازِيَ الْأَنْبِيَاءِ إِنَّ الْحُبَابَ لَمَّا قَالَ ذَلِكَ نَزَلَ مَلَكٌ مِنَ السَّمَاءِ وجبريل عليه السلام جالس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال ذلك الملك يا محمد صلى الله عليه وسلم ان ربك يقرئك السلام ويقول لك ان الرأي ما اشار به الحباب بن المنذر. فالتفت رسول الله صلى الله عليه وسلم الى جبريل عليه السلام فقال هل تعرف هذا؟ فنظر اليه فقال ما كل الملائكة تعرفهم وإنه ملك وليس بشيطان. اب مفسر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بعض مغازی میں یہ بات بھی آئی ہے کہ جب حضرت حباب بن المنذر نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مشورہ دیا, اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرشتہ آسمانوں سے اترا, حالانکہ جبریل علیہ السلام پہلے اتر چکے تھے اور حضور کے قریب بیٹھے تھے. فنزل الملك فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم ان ربك يقرئك السلام, تیرے رب نے آپ پہ سلام بھیجا ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. ويقول لك, اور اللہ تبارک و تعالی نے حکم دیا ہے کہ آپ کے صحابی حضرت حباب بن المنذر نے جو رائے دی ہے وہ رائے درست ہے, اسی پہ آپ عمل کریں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نظر الى جبریل علیہ السلام, آپ نے جبریل کی طرف دیکھا کہ اس کو پہچانتے ہو؟
تو انہوں نے کہا حضور اب یہ تو ہو نہیں سکتا کہ میں سارے ملائکہ کو جانتا ہوں، کیونکہ ملائکہ کا جو عدد ہے اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا، وما يعلم جنود ربك الا هو، اللہ کے سوا کسی کو علم نہیں ہے کہ ملائکہ کا عدد کیا ہے. البتہ یہ مجھے تسلی ہے، یقین ہے کہ یہ ملک ہے، یہ نہیں کہ نعوذ باللہ کوئی شیطان دھوکہ دے سکے شکل بدل لے، یہ ہے اللہ کا فرشتہ. ابو مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں احسن فیہ ما فی آدم رواہ الامام محمد بن اسحاق بن صاحب صاحب المغازی، وہ فرماتے ہیں کہ وہ زیادہ روایت جو ہے بہتر ہے. حدثنی یزید بن رومان روت بن الزبیر قال بعث اللہ السماء وکان الوادی دہسن فاصاب رسول اللہ واصحاب ما نبد لهم الارض ولم يمنعوا من المصير واصاب قريشا ما لم يقدروا ولا يرحلوا معه. اب جو کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ بہتر روایت ہے اس بارے میں، دراصل وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے آسمانوں سے بارش بھی، اور یہ ریتیلا علاقہ تھا، رملتن دعستن، اور باجگہ آیا دہسن، یعنی ایسی زمین ایسی ریت جس میں پاؤں انسان کے دھنس جاتے ہیں. تو جب پانی برس گیا تو یہ جگہ جو تھی وہ زیادہ بہتر ہو گئی، اور قریش کے پاس چونکہ پتھریلا اور سخت علاقہ تھا اس پہ جب پانی برسا تو اس میں کیچڑ ہو گئی، ان کا چلنا مشکل ہو گیا. وقال مجاہد انزل اللہ علیہم المطر قبل النعاس فأطفى بالمطر الغبار وتلبدت به الأرض وتابت نفوسهم وصبتت به أقدامهم. حضرت مجاہد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ جو اللہ نے ان پہ نیند ڈالی تھی، نیند سے پہلے یہ بارش آئی، تو بارش آنے کا فائدہ یہ ہوا کہ وہ جو ہواؤں سے غبار اڑ رہے تھے اور ریت اڑ رہی تھی وہ بھی ختم ہو گیا، زمین میں پانی پڑ گیا اور زمین بھی جم گئی، اور ان کے دلوں کو بھی فرحت حاصل ہو گئی کہ جیسے غسل کر کے آدمی تر و تازہ ہو جاتا ہے. آپ نے دیکھا ہے آدمی تھکا ہوا ہے، آدمی پریشان ہے، لیکن غسل کر لے تو آدمی محسوس کرتا ہے کہ میں ٹھیک ہو گیا ہوں، تو اور پاؤں بھی ان کے جم گئے. وقال ابن جریر حدثنا ہارون بن اسحاق قال حدثنا مسلم اقدام قال حدثنا اسرائیل قال حدثنا ابو اسحاق جارية عن علي رضي الله تعالى عنه قال اصابنا من الليل تشمل البطر يعني الليل الذي كان في سبيتي وقاد بدر فانطلقنا تحت الشجرة والحجف نستظل تحتها من المطر وبات رسول الله صلى الله عليه وسلم وحرد على القتال. حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی ایک روایت ہے، وہ فرماتی ہیں کہ اس رات میں ہمیں بارش کا بڑا چھاٹا آیا، تش کہتے ہیں جیسے ایسے بارش ایک دم پڑے، تشن من المطر یعنی اللیلہ، یہ اس رات کی بات ہے کہ صبح کو جب یہ قصہ بدر ہوا. حضرت سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں فانطلقنا تحت الشجرة، پھر ہم ایک درخت کے نیچے چلے گئے کہ بارش سے کچھ بچے، اور ہم نے اپنے ڈھالیں جو تھی ان کو بھی سروں پہ رکھ لیا کہ بارش سے بچاؤ کر، کیونکہ بدر میں بھی کوئی اتنے بڑے بڑے درخت ہوتے نہیں تھے اس وقت. اور اس کے بعد کہتی ہیں کہ وبات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اور وہ رات مبارک جو ہے حضور پاک نے گزاری اور صحابہ کو جہاد کے لیے ابھارتے رہے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً لِّيُطَهِّرَكُم بِهِ أَي مِن حَدَثٍ أَصْغَرَ أَوْ أَكْبَرَ وَهُوَ تَطْهِيرُ الظَّاهِرِ. اللہ نے فرمایا کہ یہ پانی ہم نے کیوں اتارا، تاکہ تمہیں پاک کر دیں، تاکہ انسان ہے کسی کو اس حالت میں بھی ہو سکتا ہے جنابت لاحق ہو جائے. دیکھا نہیں، انسان سفر میں ہوتا ہے، حج میں ہوتا ہے، عمرے میں ہوتا ہے، پھر بھی احتلام ہو جاتا ہے، تو اب آدمی ناپاک ہے، یا وضو کی ضرورت پڑ جائے، تو ایک ظاہری پاکی کا سبب بھی اللہ تبارک و تعالی نے بنا دیا. اسی سے علماء نے، ائمہ کرام نے، ائمہ فقہا نے استدلال بھی کیا قرآن کی آیات مبارک سے کہ اللہ فرماتے ہیں لیطہرکم، اور اسی طرح دوسری جگہ قرآن کہتا ہے ما انتہورا، تو انہوں نے کہا کہ آسمان کا پانی جو ہے وہ پاک بھی ہے اور پاک کرنے والا بھی ہے، یعنی خود طاہر بھی ہے وہ طاہر بھی ہے، یعنی خود بھی پاک ہے اور ناپاک چیز کو بھی پاک کرنے والا ہے.
تو اسی لیے اللہ پاک نے قرآن مقدس میں کسی جگہ تو فرمایا ہے کہ آسمانوں سے ہم نے برکت والا پانی اتارا، اور کسی جگہ ارشاد فرمایا کہ ہم نے پاک پانی اتارا، اور کسی جگہ ارشاد فرمایا پانی اتارا تاکہ تمہیں پاکی حاصل ہو. تو معنی وہی ہے کہ یہ پاک پانی تھا، اور اس سے ظاہری جو چیزیں تھیں نجا وہ دور ہو گئی. وَيُذْهِبَنْكُمْ رِجْزَ الشَّيْطَانِ اَيْ مِنْ وَسْوَسَةٍ اَوْ قَاتِلٍ سَيِّنْ وَتَطْهِيرَ الْبَاطِنِ كَمَا قَالَ تَعَالَى فِي كِتَابِ الْجَنَّةِ. ابو مفسر رحمت اللہ نے فرماتی ہیں کہ ظاہری پاکی جو تھی وہ پانی سے حاصل ہوئی، اور جو دلوں میں وسوسے تھے، کیونکہ یہ موقع ایسا ہوتا ہے کہ شیطان کو وسوسہ ڈالنے کا زیادہ موقع فراہم ہوتا ہے. آپ نے دیکھا نہیں، اسی لیے کہ جیسے اب حج ہے، اختلاط ہے، مرد عورتیں ایک خیمے میں ہیں، طواف میں، نماز میں، حرم میں، تو شیطان کو موقع ملتا ہے گمراہ کرنے. اسی لیے ایسے مقامات پہ حکم ہے، اللہ نے بطور خاص فرمایا حج میں فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، کہ جب تم حج کے لیے آؤ تو پھر اپنی نگاہوں کو بھی اور دلوں کو بھی پاک کر لو، حتیٰ کہ اپنی بیوی پر بھی غلط نظر نہ ڈالو کیونکہ تم حالت احرام میں ہو. تو ایسے مواقع پہ پھر شیطان گمراہ کرتا ہے. اب حالات ایسے تھے کہ بظاہر ظاہری قلت بھی ہے، پانی بھی نہیں، ہتھیار بھی نہیں، سواری بھی نہیں، اور سامنے دشمن جناب دس دس اونٹ ذبح کر کے کھا رہے، تو آدمی کو تو وسوسہ ہوتا ہے، یار تم بڑے مسلمان ہو، تمہارا تو یہ حال ہے، تم بڑے مسلمان ہو، تمہارا یہ حال ہے، اور کافر دیکھو کیسے مزے کر رہے ہیں. کیونکہ ایک روایت مبارک میں غزوہ بدر کے بارے میں آتا ہے کہ میرے آقا نے، سرکار دو عالم نے صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ آدمی بھیجے کہ تحقیق کرو کہ دشمن کی فوج کتنی. تو صحابہ کے آدمی جو تھے وہ تشریف لے گئے، تو انہیں کوئی صحیح اندازہ نہ ہو سکا، لیکن ایک آدمی ان کو مل گیا، اس سے پوچھا وہ بتائے نہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے آئے، ان نے کہا حضور کوئی اندازہ نہیں ہو سکتا صحیح، لیکن یہ آدمی ہے اور یہ بھی اسی چشموں پہ رہتا ہے اور اسی علاقے کا ہے، اور اس نے ان کی فوج کو آتا اترتا دیکھا ہے، لیکن یہ بتاتا نہیں. انہوں نے کہا چھوڑو کوئی بات نہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پوچھا، انہوں نے کہا حضور سچی بات یہ ہے کہ مجھے پتہ ہی نہیں، تو میں کیا بتاؤں، مجھے کیا پتا ہے کہ کافروں کی یا قریش کی کتنا لشکر ہے. آپ نے بولنا اچھا یہ بتاؤ کہ ان کے کھانے کے لیے کتنے اونٹ ذبح ہوتے ہیں روز. انہوں نے کہا حضور ہاں یہ مجھے پتا ہے، 10 اونٹ ذبح ہوتے ہیں. تو حضور پاک نے فرمایا پھر اندازن 1000 کے قریب ہیں، کیونکہ ایک اونٹ جو ہے وہ 100 آدمی کے لیے کافی ہو جاتا. اس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک روایات میں، اصل میں مغازی کے اندر یاد رکھا کریں کہ بہت روایات ہوتی ہیں. اسی لیے مفسر ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ اور اسی طرح دیگر علماء جو ہیں وہ جتنی مغازی سے، سیر سے روایات ملتی ہیں سب کو نقل کر دیتے ہیں، لیکن اس میں طاقت پھر ان روایات کو ہوتی ہے جو قرآن میں ہیں، جو سیاہ میں ہیں، جو احادیث میں ہیں. لیکن جتنے زیادہ معلومات آدمی کو ہوتے ہیں تو اتنا فائدہ اس کو حاصل ہوتا ہے. جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تطہیر باطن بھی کر دیجیے تھے، فرمایا اہل جنت کے بارے میں علیہم ثیاب سندس خضر خضر واستبرق وحلوا اصابر من فضه وهذا زينة الظاهر وسقاهم ربهم شرابا طهورا. اللہ پاک نے فرمایا کہ اہل جنت جو ہوں گے ان پر سندس کے سبز لباس ہوں گے، ریشم کے لباس ہوں گے، وحلوا اصابر من فضت اور ان کو جناب چاندی کے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے کنگل پہنائے جائیں گے. یہ تو جنتیوں کی ظاہری لباس ہے. فرمایا وسقاهم ربهم شرابا طهورا ای مطهرا لما كان من قبل انه حسد انه تباغض وهو زینة الباطن وطهارته. اور اللہ پاک نے فرمایا کہ ہم اہل جنت کو ایسا شراب پلائیں گے پاکیزہ، تو وہ کس چیز سے پاک کرے گا؟ مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ جو بندے کے دل میں حسد ہوتا ہے، بغض ہوتا ہے، کینہ ہوتا ہے، حقد ہوتا ہے، اللہ پاک اس کو بھی زائل کر دیں گے،
تو اہل جنت جب جنت میں ہوں گے تو ظاہراً بھی پاک اور باطناً بھی پاک، ان کے اندر بھی پاک ہو چکے ہوں گے اور ان کے ظاہر بھی پاک ہو چکے ہوں گے، ان کے دلوں میں کوئی حسد نہیں ہوگا. اب دیکھو نا، جیسے دنیا میں دولت کا بھی حسد ہے، پیسے کا بھی حسد ہے، آدمی کسی کی اچھی گاڑی دیکھے حسد ہے، اچھا گھر دیکھے حسد ہے. اب کل تو اللہ تبارک و تعالیٰ معاف فرمائے، اللہ پاک ہمارے حالات پہ رحم کرے، دعا کیا کریں اللہ ہمارے گناہ معاف فرمائے. آج کل تو سب سے زیادہ جو ہے بغض اور حسد مولوی طبقے میں آ گیا. اللہ پاک رحمت کرے، ایک دوسرے کی بات برداشت نہیں کر سکتے، ایک دوسرے سے جلنا اور ایک دوسرے کے خلاف سازشیں، جھوٹ، اتہامات، اور ایک دوسرے کی کوئی بات اچھی سنیں گے تو جل جائیں گے. انا للہ و انا الیہ. دعا کریں اللہ ہمیں بھی دل سے، حقد سے، حسد سے، تباغض سے، تحاسد سے بچائے. اللہ ہمارے دلوں میں کسی کے لیے بغض نہ ہو، یا اللہ ہمارے دلوں میں کسی کے لیے کینہ نہ ہو، حسد نہ ہو. اور یاد رکھیں، حسد اصل ایسی بری بلا ہے کہ آدمی خود جلتا رہتا ہے، دوسرے کو کیا نقصان دے گا؟ اس کا نفع نقصان تو اللہ کے ہاتھ میں ہے، جو اللہ نے لکھا ہے لکھا، نہ وہ چھین سکتا ہے نہ دے سکتا ہے، لیکن نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ خود جلتا رہتا. اور دوسری ایک بات یاد رکھیں، علماء نے لکھا ہے کہ جو حسد کرتا ہے وہ دراصل اللہ کی تقدیر اور اللہ کے فیصلوں کا بھی منکر ہے. اب دیکھیں نا، اللہ نے ایک آدمی کو زیادہ دولت دی، ہمیں نہیں تھوڑی دی، اب وہ کہتا ہے اس کو کیوں ملی، تو اللہ کے فیصلے کو غلط کر رہا ہے کہ نعوذ باللہ، اللہ کا فیصلہ غلط ہے کہ اس کو زیادہ کیوں دیا اور ہمیں تھوڑا کیوں دیا. تو اس لیے حسد کرنے والا جو ہے وہ دراصل اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقدیر پہ بھی راضی نہیں ہوتا. اور اسی طرح علماء نے لکھا ہے کہ حسد ایسا بڑا گناہ ہے، کچھ آسمانوں میں بھی سب سے پہلے حسد ہوا اور زمین میں بھی سب سے پہلے حسد. آسمانوں میں حسد کیا تھا؟ کہ جب اللہ نے سیدنا آدم علیہ السلام کو عزت دی، اللہ نے آدم علیہ السلام کو مسجود الملائکہ بنایا، تو شیطان حسد میں آ گیا کہ دیکھو ہم اتنا عرصے سے عبادت کر رہے ہیں، ٹکرے مار رہے ہیں، یہ کل پیدا ہوا اور سب کا بڑا بن گیا. تو شیطان جو تھا وہ بھی حسد میں مارا گیا. یہ ایسی بلا ہے حسد کہ حالانکہ وہ عبادت کرنے والا تھا، ملائکہ کے ساتھ آسمانوں میں رہنے والا، لیکن جناب حسد اور بغض میں آ کے آدم علیہ السلام کو سجدہ نہ کیا، اللہ کے حکم کا انکار کیا، اور قیامت تک ملعون مردود بن گیا. نتیجہ کیا نکلا؟ خود ملعون بن گیا. اسی طرح علماء نے لکھا ہے کہ زمین میں بھی سب سے پہلا گناہ جو ہوا وہ بھی حسد تھا، کہ حسد قابیل حال، کہ قابیل جو ہے حالانکہ سگے بھائی ہیں، ایک باپ کی اولاد ہیں، ایک ماں کی اولاد ہیں، آدم و حوا علیہ السلام، لیکن قابیل کے دل میں حسد آ گیا کہ دیکھو جی حابیل کی بیوی بھی خوبصورت ہو، ابا بھی زیادہ مہربانی کرے، لوگ بھی اسی کی طرف زیادہ جاتے ہیں. تو اس نے اس حسد کی بنا پہ اپنے بھائی کو قتل کرایا. قابیل نے پھر یہ سارا مسئلہ جو ہے اسی لیے کیا کہ اب جب میں حابیل کو قتل کر دوں گا تو اس کی بیوی بھی فارغ ہو گئی، پھر میں شادی کر لوں گا اور اس کے بعد اس کا نام بھی ختم ہو جائے گا. تو اس نے اپنے سگے بھائی کو قتل کر دیا. انا للہ و انا الیہ راجعون. لیکن حابیل کا حوصلہ دیکھیں کہ اس نے کہا کہ لئن بسطت الی یدک لتبطلنی ما انا بباسط یدی الیک لاقتلک. اس نے کہا کہ قابیل دیکھو، تم اگر مجھے قتل بھی کرنا چاہو میں ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا، تم مجھے جو تکلیف پہنچانا چاہتے ہو پہنچاؤ، لیکن میں ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا، میں صبر کروں گا تاکہ تمام گناہوں کا ببال جو ہے وہ تمہارے اوپر پڑے. اور اللہ تبارک و تعالی رحمت کرے وہی ہو. اسی لیے ایک حدیث مبارک میں آتا ہے، اول من سن القتل قابیل. حضور نے فرمایا کہ سب سے پہلے جس شخص نے قتل کی بنیاد رکھی ہے وہ قابیل ہے. تو قیامت تک جتنے قتل ہوں گے اللہ فرمائے گا اس بدبخت پر بھی رکھوا تھا کہ اس نے ابتدا کی تھی برائی. تو اس لیے حسد سے دعا کریں اللہ بچائے، اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی اور ہر مسلمان کو بچائے. اور عربوں کا ایک محاورہ بھی ہے کہ الحسود لا یسود، حسد کے کرنے والا جو ہے وہ کبھی کامیاب نہیں ہوتا. اسی لیے اللہ نے قرآن میں بھی فرمایا کافروں کے موتو بغیر دیکھو. اور علاج اس کا کیا ہوتا ہے؟ علاج صرف یہ ہے کہ آدمی اللہ سے پناہ مانگے. اس لیے اللہ نے ہمیں سکھلایا ہے، قل اعوذ برب الفلق
من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. اس کا علاج اور کسی کے پاس علاج یہ ہے کہ اللہ شر حاسدین سے, اللہ تبارک و تعالی شر باطرین سے, اللہ تبارک و تعالی شر ساحرین سے اور شر ظالمین سے اپنی قدرت کے ساتھ ہماری حفاظت فرمائے, ورنہ ہم تو عاجز بندے ہیں, ہم کیا کر سکتے ہیں. اور اس کے بعد جناب فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَلْيَرْبِتَ عَلَاكُمْ فَوَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا. اور یہاں فرمایا وَلْيَرْبِتَ عَلَىٰ قُلُوبِكُمْ اَي بِالصَّبْرِ وَالْإِقْدَامِ وَالْإِقْدَامِ لَا مُجَالَتِ اللَّهَ دَعُوا شَجَاعَةَ الْبَاطِنِ. اللہ نے فرمایا کہ میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم, میرے محبوب آپ کے صحابہ کے دلوں کو ہم نے باندھ دیا, کیا بانا مضبوط کر دیا, ایسا مضبوط کر دیا کہ اب دشمن کے مقابلے میں چٹان بن کے کھڑے ہو. سَأُلْقِي فِي قُلُوبِ الَّذِينَ كَفَرُ الرُّعْبُ. اللہ پاک نے وَهَذِهِ نِعْمَةٌ خَفِيَّةٌ أَظْهَرَهَا اللَّهُ تَعَالَىٰ عَلَيْهِمْ لِيَشْكُرُوهُ عَلَيْهَا وَهُوَ أَنَّهُ تَعَالَىٰ تَقَدَّسَ وَتَبَارَكَ وَتَمَجَّدَ أَوْحَىٰ إِلَى الْمَلَائِكَةِ الَّذِينَ أَنْزَلَهُمْ لنصرت نبیه ودینه وحزبه المؤمنین. ابو بصر رحمت اللہ نے فرماتی ہے وہذه نعمت خفیت, اور یہ اللہ کا احسان ایسی نعمت ہے چھپی ہوئی. اظہرہ اللہ, اللہ نے ظاہر کی. کیوں ظاہر کی؟ تاکہ اللہ کا شکر کریں کہ وہ پروردگار عالم, وہ عزت والے, وہ عظمت والے, وہ برکت والے, ثبات والے, اللہ نے وحائل الملائکہ ان فرشتوں کی طرف جن کو اللہ نے اتارا تھا اپنے محبوب کی نصرت کے لیے, اپنی جماعت یعنی جماعت صحابہ, کیونکہ یہ وہ جماعت ہے جند اللہ, یہ اللہ کی جماعت ہے, حزب اللہ اللہ کی جماعت. اللہ پاک نے فرشتوں کو حکم فرمایا وحی کی فیما بین ویثبت الذین آمنوا کہ مومنو قد الجماؤ. اب مسلمین نے اس میں فرمایا کہ یا تو یہ ہے کہ مومنوں کو تسلی دو, بھائی فکر نہ کرو ہم جو کھڑے ہیں تو آدمی کا دل جم جاتا ہے. اب دیکھیں نا کوئی یہ تکلیف کا وقت ہو تو آدمی کہتا ہے بھائی یار کیوں گھبراتے ہو, میں بھی تو تمہارے ساتھ ہوں, فکر نہ کرو بھائی, مل کے ہم مقابلہ کریں گے. اور بعض علماء نے فرمایا کہ ان کا اترنا قتال میں حصہ لینا یہ بھی تو مسلمانوں کے لیے تسبیح. قال ابن ساکن واذروہ, یعنی ان کی مدد کریں, تقویت پہنچے, واذروہم. وقال غیر قاتلو معہم وقیل کسرو سوادہم. اور بعض علماء نے فرمایا کہ ثبت الذین آمنوا معہم, مانا کہ تم بھی ان کے ساتھ مل کے دشمنوں سے لڑو. اور بعض علماء نے فرمایا مانا یہ ہے کہ مسلمانوں کی صف میں جب کھڑے ہو گئے تو مسلمانوں کا بھی تو عدد بڑھ گیا نا, کیونکہ کافر جب دور سے دیکھیں گے وہاں بھی تو بڑا لشکر آ گیا بھائی. وَقِيلَ كَانَ ذَلِكَ بِأَنَّ الْمَلَكَ كَانَ يَأْتِ الرَّجُلْ مِنْ أَصْحَابِ النَّبِيِّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ فَيَقُولُ رَسُولُ اللَّهُ لَا الْقَوْمِ الْمَشْكِينَ يَقُولُ وَاللَّهِ إِنَّ حَمَلُوا عَلَيْنَا لَنَنْكَشِفَنَّا وَيَتَسْمَسُونَ بَعْضًا بَعْضًا بِذَلِكَ فَتَقَوِيَ أَنفُسَهُمْ. اب بعض علماء نے فرمایا کہ فرشتہ جو ہے آتا تھا, چونکہ وہ بھی تو انسان کی شکل میں تھے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے پاس, اور وہ کہتا میں ابھی سن کے آ رہا ہوں. وہ مشرقین آپس میں کہہ رہے تھے کہ یار اگر حملہ ہو گیا ہم تو بھاگ جائیں گے, اگر حملہ ہو تو اچھے وہ مسلمان تک, اچھا دشمن تو ڈر رہا ہے, دشمن تو بھاگنے کی تیاری کر رہا ہے. تو وہ آگے ایسی باتیں کرتے تھے. یاد رکھیں جنگ میں ان باتیں اگر یہ روایتیں درست بھی ہوں تو جھوٹ نہیں ہوتا, کیونکہ جنگ تو ہے ایک دوسرے کو دھوکے دینے کا نام. اس لیے جنگ کے اندر آدمی اگر دشمن سے ایسی باتیں کرے تو وہ جھوٹ شمار نہیں ہوتا. اور اس کے بعد فرماتے ہیں والسلامۃ اللہ علیکم وحادہ رفظہ بحروفی وقولہ تبارک و تعالی سألقی فی قلوب الذین کفروا الرعب ای ثبتوا اندر مومن وقوانوا صلاة ان امری لکم بذلك سألقی الرعب والذلت والصغار على من خالف امری وکذب رسولی. اللہ نے حکم دیا فرشتوں کو کہ تم مومنین کے دلوں کو مضبوط کرو, ان کے نفسوں کو تقویت دو کہ دشمن کے مقابلے پہ بہادری سے ثبات سے لڑیں,
اور اللہ نے فرمایا کہ میں ان لوگوں کے دلوں میں روب ڈال دوں گا، ان کے دلوں میں ذلت ڈال دوں گا، انہیں صغار کا بن ابھی ذلت ہوتا ہے ہلاکت ڈال دوں گا، جو لوگ میرے حکم کی خلاف کریں اور میرے مدنی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کریں. فضربوا فوق الاعناق وضربوا منهم كل بنان ایت ابراہیم فلقوها واعتزوا الرقاب فقطعوها وقطعوا الاطراف منه ایدیهم ارجلهم وقد اختلف المفسرون ایمانا کذلک. اب مفسر رحمت اللہ نے فرماتی ہے اس کا معنی یہ تھا فضربوا فوق الاعناق، اللہ نے حکم دیا کہ ان کافروں کے سروں پہ مارو، سروں پہ مارو ان کی کھوپڑیاں ٹکڑے کر دو، گردنوں پہ مارو ان کو ٹکڑے کر دو، اور جوڑ جوڑ کاٹ ڈالو ان کا، کہ یہ اللہ کے اور اللہ کے رسول کے مخالف ہیں. اب مفسر رحمت اللہ نے فرماتی ہے فوق الاعناق کے بارے میں مفسرین کے اختلاف ہے قول میں، فقیر مانا ادھر بروس بات کہتے ہیں کہ فوق الاعناق گردن سے اوپر، مانا سروں پہ مارو. وقال ہوئے کرم تو وکیل مانا بھائی الل آنا کے وہی الرقاب، اور بعض علماء نے فرمایا کہ فوق الاعناق کا مانا کیا، یعنی گردنوں پہ مارو. قال حضہ کو آتی ہے تلو فی اشد حاضر مانا ان اللہ تعالی ارشد المؤمنین الی هذا فی قوله تعالی فإذا لقیتم الذین کفروا فضرب الرقاب حتى إذا أسخنتموهم فشدوا الوثاق. انہوں نے اس آیت کو بھی دلیل کے طور پہ پیش کیا، لفظ ہے نا فوق الاعناق کے گردنوں کے اوپر، تو بعض مفسرین نے فرمایا کہ گردن کے اوپر تو سر ہوتا ہے یعنی سروں پہ مارو، اور بعض نے کہا گردنوں کے اوپر کا مانا کہ گردن میں مارو، گردنیں کاٹو ہیں. ہم فضل وقال وکیل وسودی نے کہا قال قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم انی لم ابعث لیعذب بعذاب اللہ انما بعثت لضرب الرقاب وشد الوثاق. اس روایت میں آتا ہے کہ میرے آقا نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انی لم ابعث، مجھے اللہ نے اس لیے نہیں بھیجا کہ میں وہ عذاب دوں جو اللہ عذاب دیں گے، بلکہ اللہ نے ہمیں اجازت دی ہے کہ جہاد میں دشمنوں کو قتل کیا جائے، اور اگر وہ زندہ ہے تو ان کو گرفتار کر لیا جائے. واختار ابن جریر رحمہ اللہ تعالی انہا قد تدل علی ضرب الرقاب وفلق الحام قلت وفی مغازی الاموی ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جعل یمر بین القتلا یوم بدر فیقول یفلق حاما فیقول ابو بکر. میرے جانا عزت علینا ہم کانو اعق و ازلما. اب مفسر رحمت اللہ علیہ فرماتی ہیں کہ اس تفسیر کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ابن جریر رحمت اللہ علیہ نے اسی بات کو ترجیح دی ہے کہ علی ضرب الرقاب اور فلک الحام کا معنی کیا ہے کہ ان کے سروں پہ مارے. اب مفسر فرماتی ہیں کہ مغازی اموی نے جو مغازی کی کتابیں لکھی ہیں حضور کے غزوات کے بارے میں، وہ فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم گزر رہے تھے ان کافروں کے درمیان میں جو مشرکین کے کافر قتل کیے گئے، تو حضرت نے فرمایا یفلق حاما ان کی کھوپڑیاں جو ہیں ٹکڑے ہو گئے. اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ یہ فرما رہے تھے یہ وہ لوگ تھے جو ہم پر غلبہ اور ہم پر اپنا روب ڈالنا چاہتے تھے، آج دیکھو کس حال میں اللہ نے ان کو مقام بدر میں کس ذلت سے اللہ نے انہیں دوچار کر دیا ہے. بھائی اب تعدی رسول رضی اللہ عنہ شعر آخری لأنہ کان لا یحسن شعر الشعر، حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہلا مصرہ پڑھتے تو دوسرا پھر حضرت ابو بکر پورا فرماتے، کیونکہ حضور پاک شعر پڑھنے کو نہ پسند فرماتے تھے اور نہ شعر کہنا آپ کو آپ کی طبیعت میں تھا، کہ اللہ نے انبیاء کو شاعر نہیں بنایا. وما علمناہ الشعر وما ينبغي له، نہ اللہ نے آپ کو شعر سکھایا اور نہ نبی کی شان ہوتی ہے کہ نبی شاعر، کیونکہ شاعر لوگ جو ہیں وہ مبالغے میں باتیں بڑھاتے رہتے ہیں، ایسی باتیں بھی کہہ جاتے ہیں جو حقیقت سے تعلق نہیں رکھتی، لیکن پیغمبر کا تو ہر بات جو ہے وہ حق ہوتی، پیغمبر کی تو ہر بات جو ہے وہ صدق ہوتی ہے، اس میں کسی قسم کی بات ایسی نہیں ہوتی کہ جس میں شبہ ہو. اور اس کے بعد فرماتے ہیں جیسے اللہ قرآن میں فرماتے ہیں وما علمناه الشعر وما ينبغي له
وقال ابن كان نزيهم بدن يرغون قتل الملائكة من قتلهم بضرب فوق الأعناق وعلى البنان مثل صمت النار قد أحرق به. اب ربیع ابن انس کہتے ہیں کہ بدر والے دن صحابہ کو یہ پتہ بھی لگ جاتا تھا کہ یہ بندہ تو ہمارے کسی کی تلوار سے مرا ہے اور اس کو فرشتے نے مارا ہے کہ جن کی کھوپڑیاں ٹکڑے ہو جاتی تھیں اور گدنے تو اسی کو دیکھ کے صحابہ اندازہ لیتے تھے. جیسے کہ کسی پر آگ کا داغ ہو تو نظر آ جاتا ہے کہ یہ جلا ہوا ہے, تو گویا ملائکہ کی ضرب جو تھی وہ الگ تھی اور صحابہ کی ضرب جو ہے الگ. لیکن یاد رکھیں کہ اس میں دو قول ہیں. بعض علماء کرام اور مفسرین عظام فرماتے ہیں کہ اللہ نے فرشتے اتارے ہیں بدر میں, لیکن انہوں نے قتال نہیں کیا, یعنی مسلمانوں کے ساتھ رہے, مسلمانوں کی جماعت کی تقویت کا باعث بنے. اور بعض علماء فرماتے ہیں کہ نہ, اللہ کے فرشتوں نے بھی قتال کیا ہے. لیکن اکثر جو اقوال ہیں راجحہ وہ اسی طرح ہیں کہ اللہ کے فرشتوں نے قتال نہیں کیا, اللہ کے فرشتے نصرت کے لیے اترے. اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ یہ جب آیت ہے نا فضربوا فوق الاعناق, یہ خطاب جو ہے اصحاب رسول اللہ کو ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ واصحابہ وسلم, اور ملائکہ کی بات جو ہے وہ اس سے پہلے ختم ہو گئی. وضربوا منهم كل بنان قالوا يذون ادو منهم كل طرف بمفصل من اطراف ايديهم وارجلهم والبنان جمع بنانة. ابو فصل فرماتا ہے کہ اللہ نے حکم دیا بنان, بنان کیا مانا, یعنی اپنے دشمنوں کو مارو ان کے جوڑ جوڑ کاٹا, جیسے ہاتھوں کا جوڑ ہے یہ جوڑ ہے, باؤں کا جوڑ ہے ان کو کاٹو. اصل بنان بنانا یہ جگہ جو ہوتی ہے نا, یہ پور اس کو کہتے ہیں اردو میں, پور کہتے ہیں یہ بنان. تو حکم یہ تھا کہ ان کے تو جوڑ جوڑ کاٹ ڈالو ان ظالموں کو. الا لیتنی قطعت منی بنانتن ولاقیتہ فی البیت یقوان حاضرا. قال علی بن تنباد بن کل بنان یعنی بالبنان الاطراف, من اطراف ہوئی من ہوتے پور پور. وقال داونی وقال سیر بنان اطراف یعنی کل مفصل ہر جوڑ. وقال اکرم تواتی اطراف یزاک فی روایت اخرى کل مفصل. وقال الاوزائی فی قوله تبارک و تعالی واضربو منهم کل بنان قال اضرب من الوجه والعين وارميه بالشعب من نار. یعنی اللہ نے حکم دیا, وہ فرماتے تھے مانا یہ ہے کہ ان کے چہرے پر بھی مارو, ان کی آنکھوں میں بھی مارو, اور آگ ہو تو آگ جلا کے لکڑی پہ لگا کے وہ بھی ان کو اس سے بھی جلاؤ. فائدہ آخر تو اوزار کل والے کا, لیکن جب تم ان کو پکڑ لو گے تو پھر اس طرح جلانا جو ہے پھر اس کی اجازت نہیں ہوگی. وقال لو فی بعض ذکر کی سر بدان قال فقال ابو جعل ذكرهم قتلا ولكن خذوهم اخذا نتا تاربهم الذي صنعوا من طعنهم بدينكم ورغبتي من الله والعزى فاوحى الله تعالى الى الملائكه. اصل مفسر فرماتا ہے کہ یہ بھی روایت نقل کی گئی کہ جب مقام بدر آیا, جب جنگ کا وقت آیا, تو ابو جہل اپنے ساتھیوں سے کہنے لگا کہ یار یہ ہیں کتنا, کتنے تھوڑے سے 313 ہیں, ان کو قتل شتل نہ کرو, ان کو پکڑو, بس ان کو زندہ پکڑ لو, پھر ان کو پوچھیں گے کہ کیسے تم نے ہمارے خلاف لڑائی لڑی, اور کیسے تم نے ہمارے خدا لات اور عزا کو نہیں مانا, کیسے تم نے ہمارے خداؤں کے دین کو چھوڑ دیا, ان کو قتل کرنے کی کیا ضرورت ہے, ان کو تو زندہ پکڑ کے لے آؤ, اتنے سے تو ہیں تھوڑے سے. تو پھر اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک کی یہ آیتیں نازل فرمائیں. اذ یوحی ربک الی الملائکۃ انی معکم فثبتوا الذین آمنوا سألقی. تو اللہ نے یہ قرآن پاک میں آیات مبارک اتاری, اللہ نے فرمایا ملائکہ تو مومنوں کو تسلی دو اور میں جو ساتھ ہوں. فسألقی فی قلوب الذین کفروا الرعب فاضربوا فوق الاعناق واضربوا منهم کل بنان فقطی وجان اللہ 69 رجلا واسر عقبۃ ابن ابی معید فقتل صبرا وفلق 70 یعنی قتیلا. اللہ کی رحمت سے ابو جہل لعنت اللہ علیہ بھی قتل ہوا, تو اس سے بن گئے 69, اور عقبۃ ابن معید جو تھا یہ پکڑا گیا تو اس کو پکڑ کے پھر قتل کیا گیا, تو اس طرح 70 ان کے مارے گئے. فلہذا قال تعالی ذلک بانهم شاقوا اللہ ورسولہ,
قال ابو ما بصار وشك وترى الشرع والايمان باتباع الشق شاق کا کیا بنا یعنی اسلام اس شک میں ہے تو یہ اس شک میں چلے مخالف بن گئے وما خوذ ايضا شك لذا وجعل فرقتين جیسے کہ عرب محاورے میں کہتے شق العصا لکڑی کو دو ٹکڑے کر دو ایک ٹکڑا ادھر ہو جائے گا ایک ٹکڑا ادھر ہو جائے گا وَمَن يُشَاقِقِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ اللہ سب سے زیادہ عذاب دینے والے ایوہ الطالب الغالب خالبہ وَنَابَأَهُ لَا يَفُدُ شَيْءٌ وَلَا يَقُومُ لِغَزَبِهِ شَيْءٌ تبارك وتعالى لا اله غيره ولا رب سواه کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات پکڑنے والی ہے اور وہ غالب ہے جو بھی اس کی مخالفت کرے اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے کوئی بچ کے نہیں جا سکتا کوئی اس کے عذاب سے نہیں بھاگ سکتا وہ اسی ذات ہے کہ جس کے سوا کوئی معبود نہیں کوئی رب نہیں ذالکم فذوقوه وان للکافرین عذاب النار هذا خطاب للکفار ایذوقوا عذاب النار قال في الدنيا وعلموا ايضا ان للكافرين عذاب النار في الاخره اللہ نے فرمایا کہ کافروں کو یہ خطاب ہے کہ تم یہ عذاب چکھو یہ ذلت چکھو یہ تو صرف دنیا کا عذاب ہے اصل تو کافرین کے لیے عذاب جہنم ہے اللہ تبارک و تعالی ہمیں جہنم سے بچائے اللہ تبارک و تعالی دنیا آخرت کے عذابوں سے محفوظ فرمائے کہتے ہیں جی کہ میں حنفی مسلک پہ ہوں میں نے بیر علی سے مدینہ منورہ سے احرام باندھا اور جب ہم حرم مکہ میں پہنچے تو اذان مغرب جو تھی وہ قریب تھی میں نے طواف کیا عمرے کا طواف کرنے کے بعد دو رکعت طواف کی جو تھی وہ میں نے نہیں پڑھی پھر میں نے دوسرا نفل طواف بھی کر لیا نماز مغرب کے بعد میں نے عمرہ طواف کی دو رکعتیں اور نفل طواف کی دو رکعتیں پڑھی پھر میں نے عمرہ کیا صفا مروہ دوڑا اس کے بعد عمرہ مکمل کیا تو کوئی خلل نہیں کوئی جرم نہیں بالکل ٹھیک کوئی آپ نے غلطی نہیں کی اور باقی احناف کے نزدیک آپ نے پوچھا ہے کہ یہ دو رکعتیں جو ہیں یہ واجب ہیں یہ واجب الطواف ہے امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک باقی ائمہ کے نزدیک یہ سنت ہیں تو بہرحال اور ویسے بھی احناف کے نزدیک تو ان کا تو مسلک بھی یہی ہے کہ اگر عصر کے بعد کوئی طواف کرے تو فرماتے ہیں کہ دو تین چار طواف کٹھے کر لے تاکہ ان کی نماز جو ہے وہ مغرب کے بعد ادا کرے باقی ائمہ کے نزدیک اللہ کے حرم میں جس وقت بھی کوئی طواف کرے چاہے عصر کے بعد ہو یا فجر کے بعد اس کی دو رکعت پڑھنا جائز ہے کہتا ہے جی کہ میں نے نفلی روزہ رکھا لیکن مجھے شدید تکلیف ہوئی تو میں نے مجبور ہو کر اس تکلیف سے روزہ جو ہے توڑ دیا یعنی پانی پی دیا تو اب میرے لیے کیا کفارہ ہے کوئی کفارہ نہیں بس روزہ قضا کرو وہ روزہ ٹوٹ گیا اس کے بدلے میں ایک روزہ رکھ لو بس اور کوئی کفارہ نہیں میری والدہ انڈیا میں ہے میں اگر والدہ کے لیے عمرہ کروں یا حج کروں وہاں کر سکتے ہیں کہتا ہے جی میں اور میری بیوی ریاض سے نکلے ہم زیارت اور عمرے کی نیت سے نکلے تو پہلے زیارت کر کے نکلے تو مدینہ سے مکہ کے روڈ پر ہمیں میقات کا جو بورڈ آتا ہے کہ جہاں سے احرام باندھنا ہے وہ ہمیں بورڈ نہیں ملا تو ہم وہاں سے گزر گئے جب گزر گئے پوچھا تو نے کہا کہ وہ تو بہت پیچھے رہ گیا ہے آپ لوگ بہت آگے آ گئے تو پھر میں نے یہ کیا کہ ہم طائف چلے گئے اور طائف کے میقات سے جا کے ہم نے احرام باندھ لیا کوئی حرج نہیں الحمدللہ ٹھیک ہو گیا
اللہ تبارک و تعالی اصول یہ ہے کہ آدمی جب آ رہا ہے تو اسی میقات سے احرام باندھے، لیکن اگر خدا نہ خواستہ مجبوری تھی، آپ کو پتہ ہی نہیں لگا، علامت ہی نہیں ملی، اور جب پتہ لگا تو آپ بہت دور نکلتے، پھر آپ اقرب میقات پہ چلے گئے، احرام باندھ کے عمرہ کر لیا، تو کوئی حرج نہیں. ویسے ہی یاد رکھیں کہ مدینہ منورہ سے مکہ آتے ہوئے دو میقات آتے ہیں. ایک میقات جو ہے وہ تو بیر علی مشہور ہے، ورنہ دل حلیفہ ہے، جو مدینہ منورہ سے بہت قریب ہے، اور ایک آتا ہے جحفہ، یہ رابق کے قریب ہے، یہ بھی میقات. تو اگر خدا رحمت کرے افضل یہی ہے کہ اول میقات سے احرام باندھے، ورنہ اگر غلطی سے گزر گیا، معلوم نہیں ہوا، جحفہ سے باندھ لیا تو پھر بھی اس پہ کوئی دم یا جرمانہ نہیں ہوگا. یعنی آپ کو طائف نہ جانا پڑتا نا، وہ تو آپ کے راستے میں تھا. میری بیوی میرے ماں باپ کے ساتھ محرم کے تابع ہو کر آ سکتے ہو؟ جب تمہارا ماں باپ اس کے ساتھ ہے اور محرم کی کیا ضرورت ہے؟ تمہارا ماں باپ تمہاری بیوی کا محرم نہیں ہے، اللہ کے بندے محرم ہے، سسر ہے اس کا. اگر ہمارے گھر میں مثلا جگہ تنگ ہے، مثلا گھر ہوتا ہے نا، ساتھ دکان بنا ہے، تو اب گھر میں ایک ہی کمرہ ہے، اس میں بچے ہیں اور بھی لوگ ہیں، تو اگر ہم میاں بیوی دکان میں سو جائیں، دکان ہی تو کمرہ ہوتا ہے، دکان کیا ہوتا ہے؟ دکان میں جانا کو گناہ ہے، دکان بھی تو کمرہ ہے، بند ہو گیا جو آدمی کوئی نہیں، ختم ہو گئی بات، میاں بیوی سوئیں، اکیلے سو، کچھ کرو. میری بچی کے سر میں درد رہتا ہے، سب سے افضل علاج ہے ماء زمزم. اس سے بڑی نعمت کوئی ہے؟ مکے میں رہ کر بھی تم علاج پوچھتے ہو. مکے میں اس سے بڑی نعمت دنیا میں کوئی نہیں ہے جس کے بارے میں میرے آقا نے، سرکار دو عالم نے صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا ہے کہ شفا و سقم طعام و طعم و شفا و سقم، کہ یہ اللہ نے ہمارے لیے غذا بھی بنا دیا ہے زمزم کو، اور شفا بھی بنا دیا ہے. تو آپ اسی یقین، بس شرط یہ ہوتا ہے کہ یقین بھی ہو، اللہ کے نبی کے فرمان پہ یقین کامل ہو. کہتے جی کہ ہم ایک کمپنی میں ملازمت کرتے ہیں، اور کمپنی کے لوگ جو ہیں وہ ہمیں کچھ زکات کی رقم دیتے ہیں، تو اس زکات کے بارے میں کیا حکم ہے؟ میرے بھائی، اگر آپ خود غریب ہیں اور کمپنی والوں نے آپ کو زکات دی ہے، آپ مستحق ہیں، آپ استعمال کریں. لیکن اگر اللہ نے آپ کو اتنا دیا ہے کہ آپ زکات لینے کے حقدار نہیں ہیں، تو کمپنی والوں سے لے کر غریبوں کو دے دیا کریں، کسی مستحق کو دے دیا کریں، تمہیں لے کے دینے کا ثواب ملے گا اور کمپنی کو زکات ادا کرنے کا ثواب ملے گا، کوئی مسئلہ نہیں. اگر کوئی آدمی اپنے فوت شدہ رشتہ داروں کے لیے خیرات کرے تو ان کو ثواب ملے گا، انشاءاللہ ثواب ملے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کا ثواب بھی ضائع نہیں فرماتے، بلکہ صحابہ نے یہ مسئلہ حضور پاک سے پوچھا تو حضور نے فرمایا کہ بالکل اللہ ثواب عطا فرمائے. کہتے ہیں کہ جہاں لوگ راستے میں مسکین فقراء بیٹھے ہوتے ہیں تو ان کو خیرات دینا جائز ہے؟ بھئی اصل بات تو یہ ہے کہ آپ کو تسلی ہے کہ یہ واقعی غریب ہیں، معذور ہے، غریب ہے، مسکین ہے، کوئی ایسی بیماریوں میں مبتلا ہے بیچارہ، تو آپ ان کو بالکل دیں. لیکن بعض لوگ جو ہیں پیشہ ور ہوتے ہیں، ان کو عادت ہو جاتی ہے، اللہ معاف کرے، اور یہ ایک ایسی بیماری ہے کہ جو بھیک مانگے نا پھر ساری زندگی مانگتا ہی رہے گا، اور جو اللہ تبارک و تعالیٰ پہ یقین کرے اللہ اس کو بغیر مانگے بھی رزق عطا فرماتے. مرد کو گھڑی دائیں ہاتھ میں باندھے یا بائیں ہاتھ میں باندھے، جس میں مرضی آئے باندھے، کوئی مسئلہ. جب انگوٹھی دائیں بائیں میں جائز ہے تو انگوٹھی بھی جائز، گھڑی بھی جائز.
کہتا ہے جی کہ جب آدمی کا نکاح ہو جائے تو ہم نے سنا ہے کہ میاں بیوی ملنے سے پہلے کچھ دعا کریں. ہاں بالکل حدیث میں دعائیں موجود ہیں, بڑی اچھی بات ہے کہ آدمی ان دعاؤں کو یاد کر لو. اور اس کے بعد ایک حدیث مبارک میں یہ روایت بھی آتی ہے کہ آدمی اس کے بالوں کو پکڑ کے وہ دعا کرے تو اس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ شیطانی اثرات دور ہو جاتے ہیں, اور اس حدیث مبارک کی دعاؤں کی برکت سے اللہ دونوں کو اتفاق و اتحاد عطا فرماتے ہیں. یہ بالکل صحیح بات ہے, حتیٰ کہ حضور پاک نے تو وہ دعائیں بھی ہمیں سکھلا دی ہیں کہ میاں بیوی لیٹنے لگیں تو کپڑے اتارنے سے پہلے بھی دعائیں پڑھیں, اللہم جنب الشیطان عنا وجنبنا ما رزقنا منه, تاکہ شیطان جو ہے حملہ نہ کر سکے. بالکل یہ دعا پڑھنی سنت ہے. بہت کتابوں میں لکھی, اس لیے میں نہیں بتایا کہ یاد تو تم نہیں کر سکتے. میرا بچہ حافظ قرآن ہے اور میں چاہتا ہوں کہ وہ مزید تعلیم حاصل کرے, وہ جہاد کے لیے جانا چاہتا ہے. والدین کی اجازت کے بغیر اولاد جہاد کے لیے نہیں جا سکتی, کیونکہ جہاد کوئی فرض عین تھوڑا ہو گیا ہے کہ اب آدمی ہر آدمی جہاد کرے, یہ تو ابھی فرض کفایہ کی حد میں ہے. جب تک والدین راضی نہ ہوں, یہ حدیث مبارک میں ہے, ایک آدمی آیا نوجوان بچہ تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں جہاد کے لیے جانا چاہتا ہوں. آپ نے فرمایا تمہارے والدین ہیں؟ اور نے کہا حضور ہاں میرے ماں باپ ہیں اور میں جب آیا وہ روتے رہے, وہ تو مجھے چھوڑنا نہیں چاہتے تھے. آپ نے فرمایا کہ لوٹ جاؤ اور جاہد بھی ہے ماں اپنے ماں باپ کی خدمت کرو, تمہارے لیے وہی جہاد. اس لیے تم میں جو والد کہتا ہے تعلیم حاصل کرو, علم حاصل کرو. علم حاصل کرنا بھی تو بڑی بات ہے نا, علم ہوگا تو کفار کا مقابلہ کرو گے. میں گیا تھا مدینہ منورہ تو راستے میں میں نے قصر نماز پڑھی, ٹھیک ہے آپ مسافر تھے. عشاء کی نماز میں مکے میں آیا لیکن جماعت مجھے نہیں ملی, جماعت ہو چکی تھی. تو یہاں بھی میں نے قصر پڑھی, کیوں مکہ تھا, اگر تمہارا گھر ہے تو گھر پہنچ گئے, یہاں کیوں قصر پڑھی, یہ نماز آپ کو پوری پڑھنی چاہیے تھی. اس نے کہا ہوگا نا فائدہ اٹھاؤ یار, دو رکعت پڑھا کے جان چھوڑو. اب ہم نماز پڑھتے ہیں نا اتارنے کے لیے, بھی گلے سے نکالو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عرفات میں قصر کی ہے. باقی جو مکے والوں کی بات ہے وہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے, اور کتاب الحج کھول کے احادیث دیکھ لیا کریں. جس عورت کا شوہر مر جائے اور وہ بیوہ ہو جائے, اگر بیوہ عورت خیرات کرے اپنے خاوند کے لیے کیوں نہ کرے بھائی, بالکل اچھی بات ہے. ہم نے آ گئے ہم جناب جدہ سے مکے میں, ہم نے پھر عمرہ کیا تنعیم سے, اور اس کے بعد پھر ہم نے 8 ذی الحجہ کو دوبارہ حج کا احرام باندھا. تو آپ کا ٹھیک ہے انشاءاللہ, اچھا کیا آپ نے, صحیح کیا ہے, کوئی غلطی نہیں کی, اللہ قبول فرمائے. بنگلہ دیش میں میں نے ایک گاڑی لیا ہے جو کرائے پہ چلاتا ہوں, تو کیا اس گاڑی کا زکات دینا, گاڑی کا زکات نہیں دینا ہوگا, گاڑی سے جو آمدنی ہوتی ہے سال کے بعد حساب کرو, مثلا رمضان سے رمضان تک. اب گاڑی سے کیا آمدنی آئی, ادھر سے کیا آئی, دکان سے کیا آئی, زمین سے کیا آئی, کل آمدنی اپنے گھر کے خرچے ورچے نکال کے, بیوی بچہ خرچہ قرضہ نکال کے, جو خالص نفع بچ جائے تمہارے پاس, مثلا آمدنی ہوئی 1 لاکھ لیکن ہم نے سارا خرچہ نکالا بچ گیا 10,000, تو اسی پہ ہم 2.5% زکات دیں. ایک لڑکی کہتی ہے اس کے ساتھ 4 بزرگ ہیں اور غیب کی باتیں کرتی ہے, غیب اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا, وہ جن شن کا اثر ہوگا یا جادو کا اثر ہوگا.
قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهِ، اللہ کے سوا کوئی غیب نہیں جانتا. یہ کوہان، یہ عراف، منجمین، ساحرین، یہ سب نعوذ باللہ جھوٹ بولتے ہیں، ان پر کبھی عقیدہ نہیں رکھنا چاہیے. اگر جدے میں رہنے والا آدمی مکے میں آ گیا اور پھر اس نے مکے سے احرام باندھ کے حج کیا ہے، انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے اس کا حج بھی اللہ قبول فرمائیں گے. لیکن بہتر یہ ہوتا ہے کہ جدے والے جدے سے ہی حج کا احرام باندھ. اللہ تعالیٰ اعلم وعلمہ اتم. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا حی، یا قیوم، یا ذا الجلال والاکرام، یا الہنا الہ کل شیء الہن واحدا لا الہ الا انت، اللہم انت المیسر لکل یسیر وانت علی کل شیء قدیر. اللہم یسر امورنا، اللہم اقض حاجاتنا یا قاضی الحاجات، یا سمیع الدعاء یا مستجیب الدعوات. یا اللہ، عالم اسلام کی عزت کا فیصلہ فرما. یا الہ العالمین، مجاہدین فلسطین، مجاہدین کشمیر، مجاہدین شیشان، یا اللہ جو بھی تیرے راستے میں جہاد کر رہے ہیں سب کی نصرت فرما. یا اللہ تمام عالم اسلام کے مسلمان ملکوں کی حفاظت فرما. بلد اللہ الامین کو قیامت تک ہر فتنے سے محفوظ فرما. یا اللہ پاکستان میں خشک سالی اور قحط سالی سے بچا. یا اللہ وہاں اپنی رحمت کی بارشیں برسا دے. یا اللہ تمام علاقوں میں اپنے رحمت کی بارشیں برسا دے. یا اللہ، تیرے بندے ان پانی کی وجہ سے بہت پریشانیوں مبتلا ہیں. یا اللہ، جانور مر رہے ہیں. یا الہ العالمین، مسلمان بندے قحط سالی کا شکار ہو رہے ہیں. یا اللہ، ہمارے گناہوں